मुकम्मल हो गया है। 27वीं आईनी तरमीम का बिल सैनेट में पेश। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारिर ने बिल पेश किया। 27वीं आईनी तरमीम की शेखवार मंजूरी हुई। मज़ीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे कामरान चौधरी से। जी कामरान। जी ठीक जी, आईनी तरमीम जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर उसकी मंजूरी का अमल जो है वो मुकम्मल कर लिया गया है। सेनेट से 27वीं आईनी तरमीम का मसवदा जो है वो पार्लिमानी कमेटी ने जो 2 रोज इस पर काम किया है, उसके बाद रिपोर्ट की सूरत में सेनेटर फारूक एच नाइक की जानब से अब से कुछ देर कबल जब सेनेट का इजलास वक्फे के बाद दोबारा शुरू हुआ तो उसमें पेश किया गया है। इससे कबल जो है वो सेनेट की जो पार्लिमानी कौमी असम्बली और सेनेट की जो पार्लिमानी कमेटी में मसवदा पेश किया गया था उसमें 49 सीटें शामिल थी, लेकिन अब जो रिपोर्ट की सूरत में ले किया गया है हाउस में, उसमें जो है वो 59 सीटें जो है वो शामिल की गई हैं। पार्लिमानी कमेटी की जानब से वज़ीर कानून और सेनेटर फारूक एच नाइक को जो है वो ये रद्दोबदल का हक दिया गया था कि वो अगर मजीद कुछ तरामीम जो है वो शामिल करना तो इसमें शामिल कर सकते हैं। और उन्हीं रद्दोबदल के फैसले को मद्देनजर रखते हुए वज़ीर कानून और जो सेनेटर फारूक एच नाइक सीनियर कानूनदान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर भी हैं, उनकी जानब से जो है वो तरामीम शामिल की गई हैं। 59 सिक्के मजमूई तौर पर जो है वो मंजूर की गई हैं। और सबसे बड़ी जो बात है आज की सेनेट की इस कार्रवाई से वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रुकन सेनेटर सैफुल्लाह अब्रो जो है वो 27वीं आईनी तरमीम में जो है वो हुकूमती कार्रवाई का हिस्सा बने हैं, जबकि JUI के सेनेटर अहमद खान जो है वो भी आज जो है वो इस कार्रवाई का हिस्सा रहे हैं। अपोजिशन जमातों की जानब से जो है वो ऐवान में जब ये रिपोर्ट पेश की गई तो उस वक्त जो है वो शदीद एहतजाज किया गया, लेकिन कुछ ही देर के बाद अपोजिशन जो है वो वाकआउट कर गई और उसके बाद जो हुकूमत को दरकार वोट थे 64 वो ईवान में मौजूद रहे हैं। 64 अरकान में से 62 की तादाद जो है वो हुकूमत के पास पहले से मौजूद थी। अपोजिशन के 2 अराकीन को तोड़ा गया है, जिनमें JUI के सेनेटर हामिद खान जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर सैफुल्लाह अब्रो जो है वो शामिल हैं। दोनों ने 27वीं आईनी तरमीम के हक में वोट दिए हैं। अपोजिशन इससे पहले दावा कर रही थी कि 27वीं आईनी तरमीम को जो है वो मंजूर नहीं होने दिया जाएगा और अपोजिशन का कोई भी रुकन जो है वो इस कार्रवाई के अमल का हिस्सा जो है वो नहीं बनेगा, लेकिन 2 अरकान JUI के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक रुकन जो है वो इस कार्रवाई का हिस्सा बना है। जो ही सेनेट का इजलास वक्फे के बाद दोबारा शुरू हुआ है और सेनेटर फारूक एच नाइक ने जब रिपोर्ट ले की है हाउस में तो उस वक्त जो है वो गिनती का अमल भी दोनों ऐवान के जो हिस्से हैं जिसमें हुकूमती बेंचेस हैं और दूसरी जानब जो है वो अपोजिशन बेंचेस हैं, उन पर गिनती का अमल भी हाजिरी की सूरत में मुकम्मल किया गया। हुकूमती बेंचेस से सेनेटर अनुशा रहमान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेनेटर श्री रहमान जो है वो बड़ी सरगर्म नजर आई, अपने अराकीन की हाजिरी पूरी करती रही। तमाम सेनेटर जिनमें वो वफाकी वज़रा भी शामिल हैं जो कम ही ऐवान का हिस्सा होते हैं वो भी आज ऐवान में मौजूद रहे। दूसरी जानब अपोजिशन बेंचेस पर मौजूद जो अराकीन हैं उनकी भी हाजिरी और उनकी अदम मौजूदगी के हवाले से जो है वो जो अपोजिशन जमातों के सरकर्दा रहनुमा थे वो सरगर्म रहे। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद और सेनेटर ज़िशान खानज़ादा जो है वो भी अपने अराकीन की गिनती के हवाले से फहरिस्त जो है वो उन्होंने मुरतब की हुई थी और वो अराकीन की गिनती करते रहे हैं। सेनेटर हामिद खान की दोपहर तक खबरें ये थीं कि वो जो है वो वतन से बाहर हैं, मुल्क से बाहर हैं, तो वो JUI का हिस्सा है, लेकिन चूंकि वो हुकूमत के साथ भी कई मामलात में पहले भी जो है वो हुकूमती कार्रवाई का हिस्सा रहे हैं तो उनके हवाले से खबरें थी, लेकिन सेनेटर अहमद खान भी जो है वो जो ही सेनेट के इजलास में वक्फे के बाद दोबारा शुरू हुआ है तो वो भी कार्रवाई का हिस्सा बन गए और सेनेट में मौजूद रहे। इसी तरह से सेनेटर सैफुल्लाह अब्रो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन हैं वो जब सेनेट का इजलास शुरू हुआ है तो पहले कुछ देर जो है वो कार्रवाई का हिस्सा नहीं थे, जिस पर जो है वो ये कहा जा रहा था कि शायद वो इस कार्रवाई का जो 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से मंजूरी का अमल है उसका शायद हिस्सा नहीं होंगे, लेकिन कुछ ही देर के बाद वो भी वहां पर मौजूद पहुंच गए और उसके बाद जो अपोजिशन अराकीन है उनकी जानब से रिपोर्ट जो लेकी गई उसकी कापियां फाड़ी गई, एहतजाज किया गया। वजीर कानून आज़म नज़ीर तारिर की जानब से जो है वो फिर मरहला वार
شک کی منظوری شکوں کی جو ہے وہ منظوری کا عمل جو ہے وہ شروع کیا گیا. نائب وزیر اعظم اور قائد ایوان جو ہے اسحاق ڈار ان کی جانب سے باضابطہ درخواست کی گئی چیئرمین سینٹ سے کہ اس شک وار منظوری جو ہے اس کا عمل شروع کیا جائے تاکہ یہ جو تمام 59 شکیں ہیں ان کی منظوری کا عمل جو ہے وہ مکمل ہو سکے. اور اس کے بعد اپوزیشن کی جانب سے جب ابتدائی کارروائی تھی اس میں اپوزیشن اس کا حصہ رہی, احتجاج کی صورت میں کاپیاں پھاڑتے رہے اور ساتھ میں گنتی کا مطالبہ کیا. تو پھر چیئرمین سینٹ نے باضابطہ گنتی کا عمل شروع کروایا اور 64 ارکان جو ہے وہ حکومت ووٹ حاصل کرنے میں جو ہے وہ 64 ووٹ کامیاب رہی اور 2 اپوزیشن کے ارکان جو ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم کے حق میں جو ہے وہ اس کارروائی کا حصہ بن گئے. صبح 11 بجے یہ سینٹ کا اجلاس جو ہے وہ طلب کیا گیا تھا. 11 بجے جب اجلاس شروع ہوا تو کچھ اراکین جو گزشتہ 2 روز سے جاری بحث تھی اس کا حصہ نہیں بن سکے تھے, ان کو جو ہے وہ موقع دیا گیا اور 2 بجے تک جو ہے وہ تقریباً یہ اجلاس جو ہے وہ چلتا رہا. اور اس اجلاس میں جو وہ 2 اراکین 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو ہے وہ اس کارروائی کا حصہ نہیں بن سکے تھے, انہیں موقع فراہم کیا گیا. 3:30 بجے کا دوبارہ وقت مقرر کیا گیا تھا سینٹ اجلاس کے لیے اور جب 3:30 بجے کے کچھ تقریباً 3:40 پہ یہ اجلاس دوبارہ شروع ہوا ہے تو چیئرمین سینٹ نے جو ہے وہ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی درخواست کے باوجود جو اراکین رہ گئے تھے, مزید 3 سے 4 اراکین تھے جن میں عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ ایمل ولی خان ہیں, سینٹر روبینہ خالد ہیں اور ان کے علاوہ 2 مزید اراکین تھے جن کو جو ہے وہ تقریر کا موقع نہیں مل سکا تھا. تو چیئرمین سینٹ نے کہا کہ پہلے یہ تمام اراکین کو موقع فراہم کیا جائے گا اس ایوان میں اور اس کے بعد 27ویں ترمیم کی جو ہے وہ شکوار منظوری کا عمل شروع کیا جائے گا. اور ایسا ہی ہوا اور اس کے بعد جب یہ شکوار منظوری کا عمل شروع ہوا تو جو 59 تمام شکیں ٹھیک ہے. کامران چودھری آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے لیکن اس وقت اپنے ناظرین کو ایک بار پھر براہ راست یہ چلیں گے. سینٹ کا اجلاس جاری ہے, ملاحظہ کیجیے. Nana Post. इसका कितना है? इसका खाना किधर है? जब आप दूसरी वाली लिया इसका कवर किधर है? मेरे पास है क्या? बस किधर है? आपको बताएं कि सेनेट का इजलास जारी है. 27वीं आईनी तरमीम का जो शिकवार मंजूरी का मरहला था वो मुकम्मल हो चुका है. 27वीं आईनी तरमीम की हतमी मंजूरी का अमल जो है वो इस वक्त जारी है, बल्कि तीसरी और आखिरी ख्वानगी का अमल इस वक्त जारी है. 27वीं आईनी तरमीम की तमाम 59 शिकों के हक में 2/3 अक्सरियत से वोट मिला. PTI के सैफुल्ला आबरू और JUI के अहमद खान ने भी बिल के हक में वोट दिया है. आपको बताएं कि 59 शिकें सेनेट से मंजूर हो चुकी हैं. सेनेट का इजलास इस वक्त जारी है और 27वीं आईनी तरमीम की शिकवार मंजूरी का अमल जो है वो मुकम्मल हो चुका है. बिल की तीसरी और आखिरी ख्वानगी का अमल इस वक्त जारी है. 27वीं आईनी तरमीम की तमाम 59 शिकों की हक में 2/3 अक्सरियत से वोट आए. 64 वोट दरकार थे. चेयरमैन सेनेट की जानिब से एक के बाद एक शिक जो थी वो पढ़ी गई. क्लॉज बाय क्लॉज वोटिंग मेथड के तहत ये अमल जो था वो मुकम्मल किया गया. शिकवार मंजूरी दी गई. तमाम शिकें जो भी जिनमें अमेंडमेंट की जानी थी
تھی اور اب سے کچھ دیر قبل یہ جو عمل تھا وہ مکمل ہوا تھا اور اس وقت جو ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم کا حتمی منظوری کا عمل جو ہے وہ اس وقت شروع ہو چکا ہے اور آپ کو بھی بتائیں کہ پی ٹی آئی کے سیف اللہ آبرو اور جے یو آئی کے احمد خان کا آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ ہے. بل کے حق میں ارکان چیئرمین سینٹ کے دائیں اور مخالف بائیں سینیٹرز میں جو ہیں وہ موجود ہیں. سینٹ کا اجلاس اس وقت جاری ہے اور اس وقت جو ہے وہ حتمی regarding passage of the bill and none against it. So the motion is carried by the votes of not less than 2/3 of the total membership of the Senate, and consequently the bill stands passed. Leader of the House. جی شکریہ جناب چیئرمین. میں آپ کو دل کی گہرائیوں سے شکریہ اور مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ ایک ہسٹورک بل تھا اور یہ کوئی نئی چیز نہیں تھی. یہ انفنش ایجنڈا میں اس کو کہوں گا. چارٹ آف ڈیموکریسی میں 2006 میں یہ پاکستان کی دو میجر پولیٹیکل پارٹیز نے, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون, میاں محمد نواز شریف وزیر اعظم فارمر اس وقت اور فارمر وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے یہ بل, یہ ایک سی او ڈی جو چارٹ آف ڈیموکریسی میثاق جمہوریت سائن کیا اور کچھ ہفتوں میں لنڈن میں ہی تمام پولیٹیکل پارٹیز, میں پہلے بھی کلیریفائی کر چکا ہوں, جس میں پی ٹی آئی کے جو بانی ہیں عمران خان صاحب بھی شامل تھے اور اسفندیار صاحب تھے, مولانا فضل الرحمان صاحب تھے, تمام ڈاکٹر مالک صاحب, سب اس وقت حضرت بنجد تھے, وہ پارٹی کے ہیڈ تھے. تمام پارٹیز نے سائن کیا اور یہ ایک انفنش ایجنڈا تھا. میثاق جمہوریت کی قریباً تمام چیزیں, دو چیزیں رہ گئی تھی, ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن اور ایک کانسٹیٹیوشن کورٹ. تو اس حوالے سے یہ انتہائی اہم ایک بل تھا اور اس کے اندر بھی جو اس کی وجوہات تھیں 2006 میں بھی اور 20 سال کے بعد بھی قریباً, کیونکہ اس پہ کام تو شروع ہوا تھا 2002 میں, تو 23 سال سے یہ فیلنگ تھی کہ بیلنس کریٹ کرنا چاہیے. دنیا کے جیسے مختلف ممالک میں, کئی ممالک میں فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ ہے اس کی طرز پہ, تاکہ کانسٹیٹیوشنل اپیل جو ہے, جو کہ بہت زیادہ ٹائم لے لیتی ہیں, وہ وہاں اس کو لایا جائے. تو یہ ایک سپریشن آف جوڈیشری فار دی بیٹرمنٹ اینڈ افیکٹو ایفیشنسی ان کے لیے یہ ایک بہت امپورٹنٹ ایک امینڈمنٹ تھی. اس کے علاوہ اس میں جو دوسری امینڈمنٹ تھی وہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو جو ایک کامیابی دی اور دنیا میں پاکستان کا سر فخر سے بلند ہوا, وہ اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ اس میں جو قوم نے جن کو ہیرو تصور کیا اور جس کو پھر اکارڈنگلی حکومت نے ایک فیلڈ مارشل کا خطاب دیا سید عاصم منیر صاحب کو, تو اس ہمارے آئین میں پہلے وہ نہیں تھا. بائی دی وے ریگولیشنز میں ہے, ریگولیشن میں تھا اور ہے, لیکن یہ ابھی آئین میں نہیں تھا. اور صرف ان کے لیے نہیں بلکہ تینوں افواج کے لیے 5 سٹار کی ایک سپیس کو آئین میں شامل کر دیا گیا. اور اس حوالے سے جو ترمیم ہوئی وہ 243 آرٹیکل میں ہوئی. اور اسی طرح میں یہ کلیئر کر دوں کہ سپریم کورٹ کے جو موجودہ جج صاحبان ہیں ان کی سینیورٹی کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا اور اس بل کے حوالے سے پروٹیکٹڈ ہے. کسی کی سینیورٹی اس میں چینج نہیں ہوگی. جو موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں ان کی بھی سینیورٹی برقرار رہے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی خوش آئند تبدیلی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ جو ٹرانسفر آف ججز کی ضرورت پڑتی ہے اس میں جو چینجز کی گئیں, اور ساتھ ساتھ جو آپ کو کانسیکوینشل چینجز کی ضرورت تھی, یہ جو 59 جو کلازز کو جس پہ آپ نے آج ووٹ کروایا کلاز بائی کلاز, یہ بیسیکلی اس میں ایک بہت بڑی تعداد کانسیکوینشل چینجز کی ہے. جو پرائمری جو ایریاز کور کیے گئے جس کا میں نے ذکر کیا, اسی طرح جوڈیشل کمیشن آف پاکستان جب آپ نے سپریم کورٹ اور ایک فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ آف پاکستان اس ترمیم کے ذریعے کھڑا کیا, تو اس کی بھی کمپوزیشن میں بھی دونوں جو ایپیکس کورٹس ہیں, نارمل اپیل کا سپریم کورٹ اور دوسری طرف آئینی اپیلوں کا
फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, तो इन दोनों के जो चीफ जस्टिस साहबान हैं, उनके जो प्यूनी जजेस हैं, और फिर उनकी मशावरत से और ये तमाम की तमाम चेंजेस इस तरमीम के ज़रिए लाई गई। मैं समझता हूँ खुशाइंद बात है, इसको वेलकम करना चाहिए। और आपका, आपकी टीम का, लॉ मिनिस्टर साहब का, अटॉर्नी जनरल साहब का, और फिर इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का, अवामी नेशनल पार्टी का, बलोचिस्तान अवामी पार्टी का, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, आज़ाद अरकान का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुस्लिम लीग काफ, इस्तेकाम पाकिस्तान, ये तमाम जमातों ने, और इसमें कोई जल्दी नहीं की। आपने देखा कि इस फ्लोर पे पहले मैंने कमिट किया, जब ये अभी मीडिया न्यूज़ से जब डिस्कशन शुरू हुई अपोजिशन ने की, तो मैंने गुजारिश की थी कि यहाँ तो बहुत इंटेलेक्ट मौजूद है, वकला मौजूद हैं, बड़ी एक्सपर्टीज़ मौजूद हैं, तो मैं हुकूमत को मशवरा दूंगा कि वो जो बिल है पहले सेनेट में लाएं। रेयर होता है कि सेनेट में पहले वो भी आईनी तरमीम लाई जाए, तो हम पहले सेनेट में लेके आए वादे के मुताबिक। फिर मैंने अर्ज़ किया था कि तमाम साथियों को जो खुल के अपने इज़हार ख्याल का मौका दिया जाएगा, तकारीर होंगी, उसको ये नहीं कि ले की और वोटिंग शुरू हो गई, वो भी अपना वादा पूरा किया। और इसके साथ साथ हमने ये भी अर्ज़ किया था मैंने कि मैं लॉ मिनिस्टर साहब को के ज़रिए रिक्वेस्ट करूँगा कि इसको कमेटी में भेजा जाए, जो स्टैंडिंग कमेटी है, जिसने बहुत मेहनत की, तमाम उसके सरबराह जनाब सेनेटर फारूक नाइक साहब और तमाम साथियों। फिर उधर से ये भी हमारी रिक्वेस्ट थी कि आप डायरेक्शन दें, और ये भी इसी फ्लोर पे बात हुई थी कि चूँकि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, तो नेशनल असम्बली की कमेटी को भी स्पीकर साहब के ज़रिए इन्वाइट किया जाए और वो भी इसका हिस्सा हो। तो आप वर्चुअली एक पार्लिमानी दोनों हाउस की कमेटी थी, जिसमें स्टैंडिंग कमेटी लॉ एंड जस्टिस और स्टैंडिंग सेनेट की, और स्टैंडिंग कमेटी लॉ एंड जस्टिस जो है वो नेशनल असम्बली की, उन्होंने मिल के ये सारी की। इसमें बहुत तरमीम भी आई, और तरमीम का हमने देखा भी, लोकल बॉडीज़ की हवाले से तरमीम थी 140 से, हमारे अवामी नेशनल पार्टी की तरमीम थी नाम के हवाले से, हालांकि वो 18वीं तरमीम में नाम तब्दील हो चुका है। NWFP जो है वो खैबर पख्तूनख्वा बना था, और मेरे भतीजे हैं, पता नहीं किधर चले गए हैं, एमल वली खान को मैंने एक्सप्लेन किया कि 18वीं तरमीम में 3 दिन इनके वालिद साहब से मेरी जो डिस्कशन हुई, तो 2 थॉट्स थे। एक का था कि खैबर या हज़ारा होना चाहिए, दूसरे का उनकी तरफ से ऑफ़र थी कि या पख्तूनख्वा या पख्तूनिस्तान रखा जाए। तो ये तीसरे दिन जाके ये फैसला हुआ कि ANP को कहा कि आप ये जो 2 नाम है इसमें से एक चुन लें। वो खैबर चुना गया, खैबर हज़ारा में से, और उनको ये कहा, हमें ये कहा गया कि आप फिर इन 2 में से चुन लें, पख्तूनख्वा या पख्तून। मैं आपको एक तारीखी बैकग्राउंड बता रहा हूँ, पख्तूनिस्तान या पख्तूनख्वा, तो खैबर और पख्तूनख्वा दोनों साइड से चुने। मैं उसमें थ्रू आउट शामिल था। आखिरी 3 दिन 18वीं तरमीम के थे, कुछ साथी कामली आगा साहब, कुछ लोग उनको याद होगा, तो ये खैबर पख्तूनिस्तान हुआ। लेकिन कोई हतमी चीज़ नहीं होती, एवोल्यूशन प्रोसेस है। उन्होंने अपनी एक पार्टी की तरफ से एक अमेंडमेंट दी, लेकिन कमेटी ने ये सोचा कि इसको आगे जाके देखा जाएगा। और इसी तरह लोकल बॉडीज़, MQM के साथी बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली उन्होंने फील किया कि लोकल बॉडीज़ जो है उसको कवर मिलना चाहिए, और उसके हवाले से आइनी तरमीम आनी चाहिए। और इसमें एक मेरे पंजाब की असम्बली इस पर करारदाद पास कर चुकी है, और इसलिए कुछ चीज़ें हैं। इसी तरह मुल्क जो है मुतम्मिल नहीं हो सकता ये जब तक हमको फिस्कल बैलेंस क्रिएट नहीं करेंगे। और फिस्कल बैलेंस क्रिएट करने के लिए मैं अगेन NFC पिछले जो 2009 में दिसंबर में हुआ, मैं उसका हिस्सा था। मैं असिस्ट कर रहा था उस वक्त की हुकूमत। हम हुकूमत में तो नहीं थे, आपको याद होगा, आप वज़ीर आज़म थे, और आपको वो याद भी होगा ग्वादर जाके फिर आपने फाइनल साइनिंग की थी। उसमें 19% पहले एडमिन एक एक्सपेंस रखती थी फेडरल गवर्नमेंट डिविजनल पूल से, एडमिनिस्ट्रेशन कलेक्शन चार्ज, वो 5% था, उसको रिड्यूस करके 1 कर दिया गया, तो 4% फेडरल गवर्नमेंट का कह लें कि वो शेयर वहाँ कम हो गया। जो 42.5% सूबों को डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जाता था, चारों सूबों को, वो 57.5 15% वो होगी। तो ये 19% की एडजस्टमेंट के बाद जो आज तक चल रही है, लेकिन अब ज़ाहिर है कि अफ़ाम व तफ़हीम से ही ये मामला तो हमेशा तय हुए और इंशाल्लाह होंगे।
وہ ایک ایسی چیز تھی کہ اس کے لیے بھی ایک اوریجنل ایک اٹیمپٹ تھی کہ اس کو کچھ بیلنس کیا جائے. اور ڈیٹ سروسنگ جو ہے, جو اس ملک کا ڈیٹ ہے جو ٹوٹل, وہ کوئی کسی اسلام آباد کے اوپر تو نہیں لگا, وہ پورے ملک میں لگا ہے. ڈیفنس ہے تو پورے ملک کی ڈیفنس ہے, تو اس کے لیے ایک تھی. لیکن اس کو بھی احترام کیا, اور جن پارٹیز نے یہ مشورہ دیا کہ جی آپ اس کو آگے جا کے دیکھیں گے, ابھی آپ اس کو نہ شامل کریں, اس کو نکال دیا گیا. اسی طرح ایک یہ سوچ تھی کہ پاپولیشن کے حوالے سے, یعنی بنگلہ دیش جب جدا ہوا تو ہم سے کم اس کی پاپولیشن, ہم سے زیادہ پاپولیشن. آج اوور دا ٹائم ہماری پاپولیشن زیادہ ہو چکی ہے, اسے ٹکنگ بام, اور جتنی ہماری گروتھ ہوتی ہے اس سے زیادہ ہماری پاپولیشن گروتھ ہے ایوریج. تو obviously something has to be done, اسلامی اصولوں کے اندر رہ کے اس کو کرنا چاہیے. لیکن چونکہ ڈیوالو ہو گیا, کانکریٹ لسٹ جب ابالش ہوئی, اور اس کے بعد اس کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ کوئی اس پہ توجہ نہیں ہے, نہ صوبے توجہ دے رہے ہیں, نہ فیڈرل گورنمنٹ توجہ دے رہی ہے. ایک ٹاسک فورس بنی غالباً پچھلی حکومت کے پی ڈی ایم سے پہلے پی ٹی اے کی حکومت میں, اور صدر اس کے وہ انچارج تھے, لیکن میں نے کوئی ایکٹیویٹی اس کی نہیں دیکھی. اس کے لیے کوشش تھی کہ کسی طریقے سے فیڈرل گورنمنٹ کو اپنی ذمہ داری تمام صوبوں کو ملا کے لے. اسی طرح کریکولم ملک میں دیکھیں, اگر آپ کی فاؤنڈیشنل ایجوکیشن جو ہے, ہائر ایجوکیشن, تو ہم نے بڑی مشکل سے 18ویں ترمیم اس کو پروٹیکٹ کر لیا, اس کو ہم پارٹ 2 میں لے گئے. وہ کونسل آف کامن انٹرسٹ کے تحت وہ اب ریگولیٹ ہوتی ہے, تمام صوبے موجود ہیں. لیکن ہائر ایجوکیشن چلے گی, لیکن بیسک جو پریمری یا اس سے آگے ایجوکیشن ہے, ہائر ایجوکیشن سے پہلے, اس کے جو معاملات ہیں وہ مختلف قسم کے سٹینڈرڈ پورے ملک میں ہیں. اس کی ایک تجویز تھی اوریجنل میں کہ وہ اس کو کسی طریقے سے سارے بیٹھے, فیڈرل گورنمنٹ بھی بیٹھے, صوبے بھی بیٹھے, کو راستہ نکالیں. اس کے لیے بھی کہا گیا کہ اس کو آگے لے جائیں, اس کو بھی. تو جو افہام تفہیم کا جس وقت یہاں بات ہوئی تھی پہلی دفعہ, جو میں نے عرض کیا تھا کہ ابھی یہ فائنالٹی نہیں ہے, فائنالٹی وہ ہوگی جو بل پیش کیا جائے. اور یہ تمام چیزیں اس کو موجود تھیں. اس انیشل گورنمنٹ کے ڈرافٹ میں این ایف سی بھی تھا, اس میں پاپولیشن بھی تھی, اس میں کریکولم بھی تھا, اس میں این ایف سی کے حوالے کے جو کانسیکوینشل چیز, سب چیزیں موجود تھیں. لیکن افہام و تفہیم, اور پرائم منسٹر نے جہاں پیپلز پارٹی کے ساتھ ایکسٹینسو انگیجمنٹ ہوئی, انہوں نے اپنی جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس میں وہ اپنی تجاویز لے کے گئے. اور اس کے بعد تمام پولیٹیکل پارٹیز کو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کی لیڈرشپ کو علیحدہ علیحدہ میٹنگز کی, ان کو ایکسپلین کیا, ان کو آن بورڈ کیا. میں سمجھتا ہوں کہ اسی طرح ہم مل کے اس بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. تو میں دوبارہ میں معذرت چاہتا ہوں کہ میں باپ کو منشن کرنا بھول گیا, اور ان کی بھی ساتھ بھی ہے اور ہمیشہ رہا ہے. بلوچ صوبائی اسمبلی کی سیٹوں میں اضافے کی ان کی ایک پینڈنگ چیز رہ گئی ہے, اور وہ بھی اسی طرح انہوں نے بھی اپنا بتایا. انہوں نے, ہمارے بھائی دوست نے, کمار صاحب نے کہا کہ جی اس میں ایک کم از کم منسٹری ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں بڑا اچھا آئیڈیا ہے. اس وقت فیڈرل گورنمنٹ منسٹری ہے, اسٹیٹ منسٹر ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ, اور ان کا کہ صوبائی سیٹیں یہ صرف یہ نہیں, مسٹ پٹ آن ریکارڈ. ان کے وزیر اعلیٰ صاحب نے مجھے انگیج کیا, سرفراز بگٹی صاحب نے, ان کی بڑی خواہش تھی, انہوں نے کیا, منظور کاکڑ صاحب نے کیا, ان کا سب کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مل کے یہ جب بھی موقع ملے, جتنی جلدی ہو, ان اینی کیس ہمارے پاس ٹائم ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آج 65 سیٹوں کی اگر 95 ہوتی ہیں یا 80 جتنی بھی ہوتی ہیں تو آج وہ الیکشن نہیں ہونے, اگلے الیکشن راؤنڈ میں الیکشن ہونے. تو ٹائم از آن آور سائڈ. تو ہم نے مل کے یہ چیزیں میں نے جو فلیگ کی ہیں, جو کہ کچھ خواہشات تھی, کچھ حکومت نے انیشلی چیزوں میں ڈالا تھا, این ایف سی, پاپولیشن, کریکولم وغیرہ. بائی دی وے اگر آپ ریکارڈ اٹھائیں گے 18ویں ترمیم کا مسودہ, اس میں یہ طے تھا کہ یہ کنسنسس سے اس کو ایکسیپٹ کیا جائے گا, انکلوڈنگ دی نیم, جو آخری 3 دن لگے. اور اس میں 2 ڈیسنٹ آپ نوٹ ملیں گے. آپ اٹس ویری انٹرسٹنگ. وہ ڈیسنٹ نوٹ تھے, ایک ہیلتھ پہ اور ایک ایجوکیشن پہ.
وہ PMLN نے بھی دیا اور PMLQ چودھری شجاعت صاحب نے بھی دیا ہیلتھ کے ایجوکیشن کے اوپر. ہیلتھ کو ہم نے گزارا کر کے منا کے ان سے وہ ریزولوشن کروا کے تو وہ ایک ہی ہے آپ کی ریگولیٹری اتھارٹی, ورنہ ہر دوائی جو ہے وہ ایک نہیں 5 دفعہ رجسٹر ہوتی ہے اور اپروول لینے پڑتے, ایک ہی دفعہ لوگ جوتیاں گھس جاتی ہیں اور مصیبت ہوتی ہے ان کو. تو اس لیے دنیا میں ایک ہی ہے, اب US میں فیڈرل ریگولیٹری اتھارٹی ہیلتھ کی ایک ہی ہے. تو اس لیے یہ وہ چیزیں ہیں جو اس کی ایک بیک گراؤنڈ بھی ہے, ہسٹری بھی ہے اور ایک ضرورت بھی ہے. تو جیسے میں نے عرض کیا کہ کئی چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمیں کرنے والی ہیں, اور اسی طرح پیپلز پارٹی کی بڑی سٹرونگ ایک ڈیزائر تھی, ایک ان کے پوری سی کی تھی کہ جی پریزیڈنٹ صاحب کو دنیا میں امیونٹی ہوتی ہے, امیونٹی ملنی چاہیے. وہ امیونٹی ملی لیکن اس میں ایکسپلینیشن دے دی گئی. یہ بھی اس میں بھی کافی راؤنڈز ہوئے کہ جب وہ پبلک آفس اگر سنبھالے کہ کوئی صدر ہوں گے, یہ صرف ابھی نہ سوچے, اگر وہ پبلک آفس کو ہوگا تو پھر obviously that immunity will not be available. تو یہ ساری چیزیں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس ہاؤس میں تمام ساتھیوں کا مشکور ہوں, اور میں ان ساتھیوں کا میں خصوصی ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اپنی ضمیر کو دیکھ کے اور جنہوں نے سمجھا کہ یہ چیز ملک کے انٹرسٹ میں ہے, ملک کے لیے اس کو ووٹ دینا چاہیے. وہ ہمارے دوست وہ بھی ساتھی ہیں جنہوں نے ووٹ دیا اور بہادری کے ساتھ ووٹ دیا. یہی اسپرٹ ہے ڈیموکریسی کی, یہی اسپرٹ ہے پارلیمنٹیرزم کی, یہی اسپرٹ ہے فیڈرلزم کی. تو جناب چیئرمین, میں ایک دفعہ پھر آپ کی ٹیم کا اور پھر لا منسٹر صاحب کا, اٹارنی جنرل کا, اپنی چیئرمین کمیٹی دونوں جناب فاروق نائک صاحب کا اور ورک صاحب جو ہیں, اور ان دونوں کے ممبران کا میں دل کی گہرائیوں سے مشکور ہوں. لا منسٹری کی ٹیمز ہیں, سارے جو انوالو رہے ہیں, میں خود ان کے ساتھ اسسٹ کرتا رہا ہوں مختلف چیزوں میں. تو میں سمجھتا ہوں اسے ٹیم ورک, اور الحمدللہ میں سمجھتا ہوں یہ بڑا پازیٹیولی کنکلوڈ ہوا ہے. آپ کو مبارک ہو, سب کو مبارک ہو. تھینک یو ویری مچ مسٹر چیئرمین. تھینک یو. میں صرف 1 منٹ بات کروں گا کہ آپ کو 64 ووٹس پڑے ہیں. آئی ایم اونلی ایڈریسنگ دا میڈیا. آپ کے ایک ممبر, آنریبل ممبر, ہی از آن وینٹیلیٹر, عرفان الحق صدیقی, پارلیمنٹری لیڈر آف پاکستان مسلم لیگ. اور دوسرا, فار دیر انفارمیشن آئی وانٹ ٹو ٹیل دیم آئی ڈنٹ کاسٹ مائی ووٹ. وہ میرا بھی ووٹ تھا, میں وہ بھی دے سکتا تھا, میں نے نہیں دیا. اور ایز اے کسٹوڈین آف 2 houses ان دا نیشنل اسمبلی اینڈ ان دا سینٹ, میری کوشش تھی کہ اپوزیشن کا ایک امپورٹنٹ رول ہوتا ہے, اور میں نے کوشش کی ان میں سے ایک بھی بندہ ایسا نہ ہو جو اپنی رائے نہ دے. تو وہ انہوں نے اپنی رائے دی ہے, اور اس سائڈ سے یا اس سائڈ سے, دونوں سائڈس پہ ہم نے میکسیمم نمبرز آف اسپیکر ہم نے بلوائے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کو یاد ہوگا اگر 18th امینڈمنٹ بھی ہو, 47 اسپیچز ہوئی ہیں, اور وہ بھی جو کرنا چاہتے تھے ان کو ہم نے فلور دیا ہے. تو جو 18th امینڈمنٹ تھی اس پہ آپ کو یاد ہوگا جب 73 کا کانسٹیٹیوشن بنا, 1973 کا, اس میں 128 ووٹس تھے, اور وہ ہمارا یونینیمس کانسٹیٹیوشن تھا. اور باقی ووٹ ہمارے بنگلہ دیش میں تھے, ایسٹ پاکستان. اور وہ ہم نے 1973 کا کانسٹیٹیوشن ود 128 ووٹس سے بنایا, اور اس میں یونی کیمرل سسٹم تھا. جب میاں محمد نواز شریف صاحب اور محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ نے چارٹر آف ڈیموکریسی ود آل پولیٹیکل فورسز کیا, تو اس وقت بائی کیمرل نہیں, یونی کیمرل نہیں تھا, بائی کیمرل تھا. اور بائی کیمرل میں سینٹ بھی تھا, اینڈ 446 ممبر نان اپوزڈ. یہ اس وقت ہم نے جو امینڈمنٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کیا تھا, اور اس میں ایک ممبر نے بھی اپوز نہیں کیا تھا. تو ہم نے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بیچ میں رکھا تھا. اس دفعہ بھی ہم نے, آپ نے کوشش کی, اور پرائم منسٹر صاحب نے اور تمام دوستوں نے, تمام پولیٹیکل پارٹیز نے مل کر اس پہ کنسنسس کیا. اور آپ نے درست فرمایا کہ وہ چارٹر آف ڈیموکریسی جس پہ whether it is on the right side of the aisle or the left side, both agreed.
اور انہوں نے کیا اور اس پہ کنسنسس ہم نے ایوالو کیا. اب بھی ہم نے کوشش کی میکسیمم کنسنسس ایوالو کریں, مگر اس میں اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں جو ہماری لاء کی کمیٹی ہے اور ہمارے فروق ایچ نائک صاحب اور جوائنٹ کمیٹی آف دا نیشنل اسمبلی, انہوں نے بھی بہت برین اسٹارمنگ کی ہے اور کئی دن کی ہے, اور ہم نے بھی 3 دن یہاں ڈیبیٹ کرائی ہے. کبھی کبھی تو مجھے کہنا پڑتا تھا کوئی رہ تو نہیں گیا, اگر وہ بھی بات کرنا چاہے تو وہ بھی کر لیں, مگر وہ خود بھی تھک جاتے تھے, کچھ آپ بھی تھک جاتے تھے. تو ہم نے کہا کہ ہم نے پورا اور سیکریٹریٹ آف بوتھ دا ہاؤسز, ان کو بھی میں اپریشیٹ کرتا ہوں, انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے. اور 2 ایشوز ہیں جس پہ میں کنسرن فیل کرتا ہوں, دیٹ از اوور پاپولیشن اینڈ ایجوکیشن. اس کے اوپر ایک ہی طریقہ ہے شارٹ کٹ کا, کونسل آف کامن انٹرسٹ, اس پہ بیٹھ کے کنسنسس کر لیں. تو وہ نہ کوئی امینڈمنٹ کی ضرورت ہے, نہ کسی چیز کی ضرورت ہے. بیئر منیمم جو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا ہونا بہت ضروری ہے, تو وہ اس پہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں بیٹھ کے آپ اس پہ کنسنسس ایوالو کر لیں. اور کریکولم کے اوپر اور پاپولیشن, وہ بھی ٹائم بام ہے جس پہ ہم بیٹھے ہیں. تو اس کے لیے میری یہ سجیشن ہوگی. اور دوسرا جو رول آف دا چیئرمین ہے یا اسپیکر, وہ ریگولیٹ کرتا ہے ہاؤس کو, وہ ووٹ نہیں کر سکتا. میں تو اپنا اتنا ہی کر سکتا تھا کہ میں نے ووٹ نہیں دیا, مگر ریگولیٹ کرنے کے لیے آئی ہیو فالوڈ دا بیسٹ ڈیموکریٹک پریکٹسز ان دا ورلڈ, کہ جس طریقے سے اپوزیشن کو لے کے چلنا ہوتا ہے, جس طریقے سے گورنمنٹ کو لے کے چلنا ہوتا ہے, ہم نے ہر ایک کو موقع دیا ہے. اس سے زیادہ میں ان کو ووٹ تو نہیں دلوا سکتا, ووٹ تو آپ کا ہے. Men whosoever has the majority, I put to the house and you decide. تو اس لیے for the concern of the media کوئی بلڈوز نہیں کیا, اور جو الفاظ مجھ سے منہ سے نکلے کہ یونینیمسلی, وہ بھی میں نے کریکٹ کر دیا, کہ چونکہ میں نہیں چاہتا کہ ان کے اوپر میں کوئی حرف آنے دوں. تو ہم نے جو کیا میجورٹی سے کیا. تھینک یو. یہ میں نے سیف اللہ ابرو کے لیے آپ نے ایک تو یہ ہے کہ آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ چیئر کو نیوٹرلی رہے تو اچھا ہے, لیکن آپ کو یاد ہوگا 26ویں ترمیم میں رولنگ آ چکی ہے. پرنسپل ایک چیز ہے اور ایک لیگل آبویسلی اس سے ڈفرینٹ ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کو کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ چیئرمین اور اسپیکر کا ووٹ ہونا چاہیے, بٹ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹاک ناؤ. انشاءاللہ تو آگے وقت آئے گا. اس کو دیکھیں, رولنگ ہے کہ آپ ٹائی کی صورت میں آپ بھی ووٹ دے سکتے ہیں, ٹائی کی صورت اسپیکر صاحب بھی دے سکتے ہیں, بٹ اٹ شوڈ بی پراپرلی لیگلائز دس پرٹیکولر. یہ جو ہے رولنگ ہے. جی جی جی. دوسرا میری گزارش یہ ہے, ووٹ چیئرمین سینٹ نے دیا ہوا ہے. جی جی جی. اور چیئرمین صاحب میری گزارش یہ ہے کہ ہمارے 2 ساتھی ہیں میں جن کو بہت میں اپریشیٹ بھی کیا میں نے, تو اگر آپ ان کو تھوڑا سا ٹائم 1-2 منٹ دے دیں, سیف اللہ ابرو صاحب کو اور بہن نسیمہ احسان صاحبہ کو, تو آئی ول بی گریٹفل. ابرو صاحب, آئی ول ریکویسٹ کہ میری قطر کے اسپیکر کے ساتھ ابھی بائی لیٹرل ہے اور میں نے ٹائم چینج کرتا جا رہا ہوں. اگر مختصر اگر آپ لے لیں. زیادہ بات ہی نہیں کرنی سر. میں اس ہاؤس کے سامنے اور یہ سارے دوست بھی بیٹھے, میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خاص کر کے جو پاکستان انڈیا کی جنگ ہوئی, اس میں جو ہمارے پاک افواج کا جو کردار تھا, جس کی وجہ سے انڈیا کو شکست ہوئی, انڈیا نے جو ذلت اٹھائی, وہ میرے خیال میں ہمارے سب پاکستانیوں کے لیے باعث فخر, باعث عزت ہے. بے شک ہماری پارٹیز اپنی جگہ جو بھی آج, کیونکہ اس شکست کو انڈیا پہلے نہیں مان رہا تھا. پھر جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے 5-6 مرتبہ کہا, اور جتنی عزت پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو دی, ایسے دنیا میں کسی کو صدر ٹرمپ نے نہیں دی, ایون کسی وزیر اعظم کو بھی نہیں دی.
بات یہ ہے سر، میں نے جو آج یہاں ووٹ دیا ہے، میں نے اپنے فیلڈ مارشل اور پاک افواج کی وجہ سے یہ ووٹ دیا ہے. اور میں دوسری بات آپ کو واضح بتا دوں سر، جب 26ویں امینڈمنٹ آئی تھی لاسٹ ایئر، تو ابھی میں جب یہاں سے نکلوں گا سر، ابھی بھی کافی لوگ یہ آپ کے یہاں سینیٹر بیٹھے تھے، یہ پہلے ہی ہمارے لوگوں کو مطلب طنز کر رہے تھے آپ کی سائڈ کے، کہ دیکھو ابڑو کہاں گیا. میں ووٹ دینے آیا، جنرل آصم منیر کی وجہ سے ووٹ دینے آیا ہوں، کسی اور کی وجہ سے نہیں. کسی کو بھول ہے شاید، اگر کسی کو بھی نہیں تو وہ آدمی، یہ آپ کا ناصر بٹ صاحب ہمیشہ جو یہ پارلیمنٹری پریکٹس میں آتا ہوں وہ ابھی بھی بات ہے، آپ کی امینڈمنٹ آ رہی ہے، آپ کو کوئی ووٹ دیتا ہے، اس وقت بھی آپ کے ممبرس میں ایتھکس نہیں آتے. ایتھکس سیکھیں سر، ان کو سکھائیں. میں گزارش کرتا ہوں سر، میں نے کل بھی بات کی تھی، پہلے بھی یہی ہاؤس ہوگا. پہلے فاروق نسیم یہاں قانون سازی کرتا تھا، ابھی اعظم صاحب کر رہے ہیں. کل جب ہماری حکومت آئے گی تو یہی کام کل یہاں بیرسٹر علی ظفر کرے گا. یہ میری آپ بات نوٹ کر لیں، سب کریں گے. کوئی بھی مطلب یہاں انقلابی کم بنے. میں آتا ہوں سر لاسٹ ایئر کے بعد آدھا منٹ. لاسٹ ایئر سر جب بات ہوئی تھی 26ویں امینڈمنٹ پہ، تو میری فیملی کے 10 ممبر، میری مسز اریسٹ ہوئی تھی. کسی کو پتا ہے یہاں میرے پارٹی نے کتنا میرے لیے آواز اٹھایا تھا؟ 10 ممبر. کوئی ایک بھی سینیٹر کہے پی ٹی آئی کا جس کے بدے اٹھائے گئے تھے، میرے 10 فیملی ممبر اٹھائے گئے تھے. اور سر اس کے بعد جب وہ ترمیم ہو گئی تو آپ نے بھی ضمانت کی، شہادت صاحب نے بھی تب الیکشن کمیشن کو جا کے آپ کے وہ اپلیکیشن دی، آپ نے بھی ڈی نوٹیفیکیشن کے لیے الیکشن کمیشن کو ریفرنس بھیجا. میں آج سر یہاں اپنی سینیٹرشپ سے استعفیٰ دیتا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ کل آپ یہاں مجھے ڈی نوٹیفائی کر کے الیکشن کمیشن بھیجیں. میں نے آپ کا ٹائم اس وجہ سے لیا، میں اپنی اس سیٹ سے سینیٹرشپ سے استعفیٰ دیتا ہوں. تھینک یو سر. ہم آپ کو پھر بنا دیں گے. نسیمہ احسان صاحبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب. نہیں آپ راضی کر لیں گے ابڑو صاحب کو انشاءاللہ. مختصر ٹائم. جی مختصر میرا. جناب والا تھینک یو. میں سب سے پہلے گورنمنٹ کو اور تمام ممبران کو اس آئینی ترمیم پہ مبارکباد پیش کرتی ہوں. اس کے علاوہ جناب میری اس ہاؤس کے توسط سے، جیسے میرے بھائی دنیش کمار نے بھی صوبائی اسمبلی کی سیٹیں بڑھانے کے حوالے سے بات کی تھی، جناب والا آج ہمارے سینیٹر عبد القادر نے بھی یہی بات کی تھی. جناب والا صوبائی اسمبلی کی سیٹیں بڑھانا اچھی بات ہے، میں نے بھی یہی بات کہی تھی. لیکن جناب ایک کیک کا سائز یہ ہے، اگر ایک تو اسے 10 بندے آلریڈی کہا رہے ہیں، اگر مزید 5 بندے آپ بڑھا دیں گے تو وہ کیک کا سائز بڑھے گا نہیں جناب. اس لیے ہماری یہ ایک درخواست ہے، تجویز بھی ہے کہ قومی اسمبلی کی سیٹیں بڑھائی جائیں. اور جو بلوچستان کو ایک کیا کہتے ہیں کہ آپ اگر لے آنا چاہ رہے ہیں قومی دھارے پہ، ایک نیشنل لیول پہ، جو ایک آئسولیشن میں ہے بلوچستان اس وقت، اگر اس آئسولیشن سے نکالنا چاہتے ہیں تو بلوچستان کے قومی اسمبلی کے سیٹیں بڑھائی جائیں. تھینک یو مسٹر چیئرمین. The proceedings of the House stands adjourned to meet again Thursday on 13th November 2025 at 4 p.m. آپ کو بتائیں کہ سینٹ کا اجلاس اب سے کچھ دیر قبل چیئرمین سینٹ کی جانب سے اس اجلاس کو جو ہے وہ ملتوی کیا گیا ہے 13 نومبر جمعرات کے روز شام 4 بجے تک، اور اس کے بعد جو ہے وہ سینٹ کا اجلاس دوبارہ شروع ہوگا. آپ کو بتائیں کہ سینیٹر اسحاق ڈار نے بھی خطاب کیا. ان کا کہنا تھا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی پر تمام جماعتوں کو جو ہے وہ اس پر دستخط تھے. میثاق جمہوریت میں آئینی عدالت کا قیام شامل تھا. آئینی عدالت کی دوسری عدالتوں سے علیحدگی بڑی پیش رفت ہے. سینیٹر اسحاق ڈار نے کہا یہ ایک بہت بڑی اور خوش آئین تبدیلی ہے. آپ کو یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی کے سینیٹر سیف اللہ ابرو نے بھی سینٹ سے اس وقت استعفیٰ دے دیا ہے، اور اس وقت ہمارے نمائندے کامران چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی کامران، مزید اپڈیٹ کیجیے. جی دیکھیں، سینٹ کا اجلاس جو ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم کی منظوری کے بعد اب جو ہے وہ جمعرات کی شام 4 بجے تک جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے. 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ
64 वोट के साथ सेनेट से जो है वो मंजूर करवा ली गई है हुकूमत की जानिब से। हुकूमत और इत्तेहादी जमातें जो है वो इस 27वीं आईनी तरमीम के जो पहले मुजवजा मसवदा था जिसमें 49 शिकें शामिल थी, उसके बाद अब जो है वो 59 शिकों के साथ जो है वो इसको कामयाब मंजूर करवाने में जो है वो कामयाब हो गई है। सेनेट से 64 वोट जो है वो दरकार थे। 62 हुकूमती अरकान जो थे वो मौजूद थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर सेनेट में जो है वो इरफान सदीकी शदीद अलील हैं, इस वक्त इस्लामाबाद के निजी अस्पताल में जो है वो वेंटिलेटर पर हैं। उनका वोट जो है वो कास्ट नहीं हो सका, लेकिन उनके अलावा जो 2 अपोजिशन के अरकान थे उनको 27वीं आईनी तरमीम के हक में उन्होंने जो है वोट दिया है। JUIF के सेनेटर अहमद खान हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो हैं, और सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो ने वोट कास्ट करने के बाद अब जब चेयरमैन सेनेट ने उन्हें बोलने का मौका दिया है तो उन्होंने सेनेटरशिप से अपनी जो है वो मुस्ताफी होने का ऐलान भी कर दिया है और वाज़ेह कहा है कि मैं यहाँ पर वोट जो है वो फील्ड मार्शल हाफिज सैयद आसिम मुनीर की वजह से जो है वो 27वीं आईनी तरमीम के हक में देने के लिए पेश हुआ हूँ और 27वीं आईनी तरमीम के हक में मैंने वोट दिया है। पाक भारत जंग के दौरान पाक फौज और फील्ड मार्शल ने जो किरदार अदा किया वो काबिल फ़ख्र है। 26वीं आईनी तरमीम के वक्त मेरी फैमिली के 10 लोगों को जो है वो उठाया गया, गिरफ्तार किया गया। हुकूमत से कुछ शिकवे भी उन्होंने किए और उसके बाद उन्होंने सेनेटरशिप से जो है वो मुस्ताफी होने का ऐलान कर दिया है। सेनेटर नसीमा एहसान बलोचिस्तान से आज़ाद उम्मीदवार हैं, सेनेटर हैं, उन्होंने भी जो है वो इजहार ख्याल किया 1 मिनट के लिए और मुतालबा किया हुकूमत से कि सेनेट जो है वो और कौमी असम्बली दोनों जो है वो ऐवान बलोचिस्तान में असम्बली की जो नशिस्तें बढ़ाने के हवाले से मुतालबात बार बार आ रहे हैं बलोचिस्तान से, उन पर अमल दरामद करें, जिसके बाद चेयरमैन सेनेट ने जो है वो इजलास की कार्रवाई जो है वो जुमेरात की दोपहर तक जो है वो मुलतवी कर दी है। नायब वज़ीर आज़म और कायद ऐवान इसहाक डार ने जो है वो तमाम अरकान जिन्होंने वोट कास्ट किया है, जिनमें हुकूमती इत्तेहादी जमातें शामिल हैं, फर्दन सबका शुक्रिया अदा किया है। वज़ारत कानून की जो ला टीम है उसका शुक्रिया अदा किया है। पार्लिमानी कमेटी जिसने 2 रोज़ में जो है वो मज़ीद तरामीम और तजावीज़ इस कमेटी की रिपोर्ट की सूरत में जो है वो इसमें शामिल की, उन पर उनका शुक्रिया अदा किया। जबकि जो सुकम आइन में रह गए थे या जिन पर हुकूमत का ख्याल है कि ये चीज़ें जो है वो दुरुस्त होनी चाहिए थी, उनके बारे में जो है वो तफसीली इजहार ख्याल किया है और तमाम अरकान और इत्तेहादी जमातों का जो है वो शुक्रिया अदा किया है। इसके साथ साथ नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने जो है वो NFC अवार्ड में तरामीम के हवाले से या NFC अवार्ड को रिवाइज करने के हवाले से भी जो है वो इंडिया दिया है कि आने वाले वक्तों में NFC अवार्ड जिसमें सूबाई जो वफाक और सूबों के दरमियान फर्ज का मामला है, आबादी, तालीम और सेहत के शोबों के हवाले से बातचीत है, वो जो है वो की जाएगी। और उन्होंने वाज़ेह बताया है कि हुकूमत की जानिब से जो मसवदा 27वीं आईनी तरमीम का इब्तदाई तौर पर तैयार किया गया था उसमें जो है वो NFC अवार्ड भी शामिल था और उसमें जो है वो तालीम और आबादी सूबों के साथ जो वफाक के मुख्तलिफ अमूर हैं NFC अवार्ड के तहत वो भी शामिल थे। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से NFC अवार्ड और तालीम और जो आबादी के हवाले से अमूर थे उन पर बातचीत को आगे ले जाकर जो है वो इस पर पेशरफ्त का कहा गया, जिस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इन तमाम अमूर को जो है वो बातचीत के जरिए आगे बढ़ाया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 27वीं आईनी तरमीम का इब्तदाई मसवदा जो है वो CEC इजलास में लेकर गई, वहाँ से जो है वो मंजूरी के बाद जिन अमूर पर इत्तफाक किया गया उनको जो है वो 27वीं आईनी तरमीम में शामिल किया गया है। तो अब इस 27वीं आईनी तरमीम की सेनेट यानी कि ऐवान बाला से मंजूरी के बाद ये कहा जा सकता है कि जो इस वक्त मामला सबसे ज्यादा ज़ेर बहस रहा है NFC अवार्ड के हवाले से, वो भी आने वाले महीनों में या आइंदा साल जो है वो मुतवक्के है कि उसके हवाले से भी हुकूमत जो है वो कोई बड़ी तरमीम करेगी और उसके हवाले से बातचीत जो है वो सियासी जमातों के साथ करके उसके हवाले से भी एक जो है वो तरमीम आने वाले वक्तों में जो है वो इसका दोनों ऐवानों का जो है वो हिस्सा होगी। अब कौमी असम्बली का इजलास इस वक्त जारी है, लेकिन यहाँ पे पार्लिमानी शराइ बता रहे हैं कि ये 27वीं आईनी तरमीम का जो मंजूरी हुई है इसकी अब मंजूरी कौमी असम्बली से दिलाई जाएगी, लेकिन उसके लिए 14 नवंबर की तारीख पहले से तय की जा चुकी है, यानी कि जुम्मा के रोज कौमी असम्बली से भी जो है वो ये 27वीं आईनी तरमीम जो है वो मंजूर करवाने के बाद इसे जो है वो दोनों ऐवानों की रिपोर्ट की सूरत में जो है वो सदर पाकिस्तान को भेजा जाएगा और उसके बाद सदर के दस्तखत के बाद जो है वो 27वीं आईनी तरमीम बाकायदा जो है वो 1973 के आइन का हिस्सा बन जाएगी। आज सुबह 11 बजे ये सेनेट का इजलास शुरू हुआ था, 3 बजे 3:30 बजे तक जो है वो इसमें 27वीं आईनी तरमीम नहीं पेश की गई। तमाम अरकान को जो है वो बहस के लिए मौका दिया गया, तमाम अरकान ने उसमें जो है वो पार्टिसिपेट किया, बहस में हिस्सा लिया और उसके बाद
जब ये 3:30 बजे इजलास शुरू हुआ तो 27वीं आईनी तरमीम के बारे में सेनेटर फारूक एस नाइक जो कि जो कि कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ के सरबराह हैं सेनेट की जानब से, उन्होंने जो है वो रिपोर्ट ले की हाउस में, और उसके बाद उस पर जो है वो कुछ जो इत्तेहादी जमातों के अरकान हैं उन्होंने अपनी तजावीज़ के हवाले से भी ऐवान को आगाह किया। उसके बाद तरमीम की शिकवार मंजूरी का अमल शुरू हुआ। अपोजिशन ने इब्तदाई तौर पर इजलास में कार्रवाई का हिस्सा रही, एहतजाज किया, रिपोर्ट की कापियां फाड़ी, नारेबाजी की, और उसके बाद वो वॉकआउट कर गई। और उसके बाद ये मंजूरी का अमल जो था वो बाज़ाब्ता तौर पर जिसमें 64 वोट जो थे वो हुकूमत को दरकार थे, और 64 वोट ही जो है वो अरकान जो है वो सेनेट के हाल में मौजूद थे। 2 अपोजिशन के अरकान जो है वो इस कार्रवाई का हिस्सा रहे हैं। JUI पे के सेनेटर हामिद खान थे, उनकी जानब से जो है वो जैसे ही ये मंजूरी का अमल मुकम्मल हुआ है तो वो सेनेट हाल से रवाना हो गए, जबकि सेनेटर सैफुल्लाह अब्दो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं उनकी जानब से इज़हार ख्याल किया गया, और 27वीं आईनी तरमीम के हक में वोट देने के बाद वो मुस्ताफी होने का ऐलान भी कर गए, जिस पर जो है वो मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि अगर आप इस्तीफा दे रहे हैं तो हम आपको वापस भी ले आएंगे, फिर से सेनेटर जो है वो बनवा लेंगे। तो इस वक्त जो है वो सेनेट का इजलास जो है वो खत्म हो चुका है। अब जुमेरात की दोपहर 4 बजे जो है वो दोबारा होगा, और इस इजलास मामूल की अब जो है वो कार्रवाई एजेंडा जो है वो लेकर बढ़ाया जाएगा, जबकि दूसरी जानब जो वाने ज़ेरी हैं यानी कि कौमी असम्बली, उसमें जो है वो अभी मंजूर शुदा मसवदा जो है वो दोबारा से पेश किया जाएगा, और उसमें फिर इसी तरह से वोटिंग होगी और अरकान की गिनती होगी, और पूरा प्रोसेस जो है वो कौमी असम्बली के जो आइन है उसके तहत जो है वो उसको वहाँ से मंजूर करवाया जाएगा। जी, 27वीं आईनी तरमीम सेनेट से मंजूर हो गई है। 27वीं आईनी तरमीम की तमाम 59 शिकों की सेनेट से मंजूरी हुई है, और इस हवाले से अपडेट कर रहे थे हमारे नुमाइंदे कामरान चौधरी। आपको बताएं कि 27वीं आईनी तरमीम आज सेनेट से मंजूर हो चुकी है। 27वीं आईनी तरमीम की तमाम 59 शिकों पर सेनेट से शिकवार मंजूरी ली गई। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तादर ने 27वीं आईनी तरमीम का बिल सेनेट में पेश किया। 27वीं आईनी तरमीम के हक में सेनेट से 64 वोट कास्ट हुए। PTI के सेनेटर सैफुल्लाह आबरू ने 27वीं आईनी तरमीम के हक में वोट डाला, जबकि JUI के सेनेटर अहमद खान ने भी तरमीम के हक में वोट दिया है। अपोजिशन ने 27वीं तरमीम की मंजूरी के अमल का बॉयकॉट किया है। आपको बता रहे हैं कि सेनेट का इजलास अब से कुछ देर कबल जारी था। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी की सदारत ये इजलास आज सुबह 11 बजे से शुरू हुआ, और 3:30 बजे तक जो है वो तमाम सेनेटर्स को, चाहे वो अपोजिशन के हों या फिर हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा हों, उनको मौका दिया गया इस 27वीं आईनी तरमीम के बिल पर डिबेट करने का। और फिर उसके बाद जो है वो 3:30 बजे के बाद ये बिल पेश किया गया, और इसके ऊपर शिकवार मंजूरी दी गई। तमाम शिकों को चेयरमैन सेनेट की जानिब से पहले ऐवान में बताया गया, और फिर उस पर एक एक करके मतलाबार जो है वो मंजूरी ली गई। और अब जो है वो चेयरमैन सेनेट ने, जो सेनेट का इजलास है, जब ये तमाम कार्रवाई मुकम्मल हुई और फिर जो एंड में जो है वो मुकम्मल तौर पर आईनी तरमीम का जो बिल था उसकी मंजूरी ली गई, हतमी मंजूरी ली गई। उसके बाद चेयरमैन सेनेट ने 13 नवंबर 4 बजे तक, जुमेरात के रोज़ तक जो है वो सेनेट का इजलास मुलतवी कर दिया गया है। आपको ये भी बताएं कि अभी जो ये बिल है 27वीं आईनी तरमीम का, इसकी जो मंजूरी है वो कौमी असम्बली से लेना जो है वो अभी बाकी है। वहाँ पर भी 2/3 अक्सरियत दरकार होगी हुकूमती इत्तेहाद को ये बिल पास करवाने के लिए, क्योंकि जब जब आइन में कोई तरमीम आती है तो उसके लिए 2/3 जो अक्सरियत है वो चाहिए होती है उस तरमीम को पेश करने के लिए। और जो कौमी असम्बली का इजलास है वो जो है वो 14 नवंबर को शुरू होगा, और उस दिन जो है वो ये बिल जो है वो टेबल किया जाएगा, पेश किया जाएगा कौमी असम्बली में, और वहाँ पर जो है फिर देखना ये होगा कि सूरत हाल क्या होती है और किस तरह से जो है वो इस बिल की मंजूरी ली जाती है। लेकिन अब तक के इतलात जो हैं और अब तक की जो प्रोसीडिंग्स हमने अपने नाज़रीन को दिखाई, उसके मुताबिक 27वीं आईनी तरमीम का जो बिल था वो सेनेट से मंजूर हो चुका है। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने जो है वो अपनी भी कुछ जो इसके अंदर ऐड ऑन किया जा सकता था, कुछ जो एजुकेशन की बात की, उन्होंने पॉपुलेशन की बात की। इस हवाले से उन्होंने कहा कि बहुत सारा काम अभी बाकी है और ये जो है वो बिल के अंदर जो है वो अमेंडमेंट्स की जा सकती थी। आपको ये भी बताएं कि सेनेटर इसहाक डार ने जो है वो बिल की मंजूरी के बाद सेनेट में खिताब किया, इजहार ख्याल किया। उन्होंने कहा कि ये जो है वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पर तमाम जमातें जो हैं वो स्टेक होल्डर्स थीं और तमाम जमातों ने दस्तखत किए थे, और उन्होंने ये भी कहा कि दुनिया के कई ममालिक आईनी अदालत में मौजूद हैं। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।